سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا جو جنت کی عورتوں کی سیدہ ہیں، سردار ہیں. آپ کے دونوں صاحبزادے حضرت امام علی مقام امام حسن مجتبیٰ اور حضرت امام علی مقام حسین شہید کربلا، یہ دونوں جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں. ان کا اخلاق بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا جلتا تھا، ان کی چال بھی، ان کے انداز بھی مصطفیٰ کریم علیہ السلام سے ملتے جلتے تھے، اور ان کی شکلیں بھی مصطفیٰ علیہ السلام سے ملتی تھیں. صحیح بخاری میں ہے حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ صحابہ اکرام کے ساتھ نماز پڑھا کر مسجد نبوی سے باہر نکلے. مدینہ کے بچے کھیل رہے تھے، ان میں ایک شہزادہ بھی کھیل رہا تھا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اس صاحبزادے کو اٹھایا، فحملہ علی عاتقہ، اس کو اٹھا کر اپنے کندھوں پر بٹھا لیا. قال بابی، اور فرمایا اے صاحبزادے بے ابی، میرا باپ ابو قحافہ تیری شان پر قربان جائے. شبیہ بن نبی، تو مصطفیٰ کریم علیہ السلام کا ہم شکل ہے، یعنی تو مصطفیٰ جیسا لگتا ہے. لیس بشبیہن لعلیین، مصطفیٰ جیسا لگتا ہے لیکن اپنے باپ علی جیسا نہیں لگتا ہے. راوی کہتے ہیں ہم نے دیکھا وہ علیون یدحق، حضرت ابو بکر صدیق کی بات سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہنس رہے تھے. سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ قال لم یکن احد اشبہ بالنبی من حسن ابن علیین، کہ امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑھ کر کوئی بھی مصطفیٰ کا ہم شکل نہیں تھا. وقال فی الحسن ایضا کان اشبہہم برسول اللہ، اور آپ امام حسین کو دیکھتے تو ان کے بارے میں یہی ارشاد فرماتے، لوگوں دنیا بھر میں امام حسین سے بڑھ کر کوئی بھی مصطفیٰ کریم علیہ السلام کا ہم شکل نہیں ہے. اس کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے نقل فرمایا ہے. اسی طرح حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کان الحسن اشبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما بین صدر الی الرأس، کہ حضرت حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کون کہتا ہے؟ امام علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں وہ سر سے لے کر ناف تک ہم شکل مصطفیٰ تھی. والحسین اشبہ النبی ما کان اسفل من ذالک، اور حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ناف سے لے کر قدموں تک ہم شکل محمد مصطفیٰ تھے. اس کو امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے نقل فرمایا ہے.